پھر اللہ کہے گا کون باقی وہ کہیں گے یا اللہ عرش کے فرشتے اسرافیل اور میں اللہ کہیں گے عرش کے فرشتے مر جائیں دھڑم اگ گئے پھر اللہ کہے گا کون باقی کہے گے اللہ اسرافیل اور میں اسرافیل مر جائے اسرافیل سور پھونک رو گے تو سور اس کے ہاتھ سے نکلے گا اور یوں اڑتا ہوا جا کر اللہ کے عرش کے ساتھ ایسے لگ جائے گا جیسے یہ بلب لگا ہوا ہے اور اسرافیل مرے گا اب اوپر اللہ نیچے اسرائیل انہوں نے بھی پتہ لگ گیا میری واری بھی لگ گئی انہوں نے ٹنگا کم بھی جائے دڑ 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 اللہ پوچھے گا کون باقی وہ کہے گا یا اللہ بس اب تو میں ہی باقی تو اللہ کہیں گے مت فإنک خلق من خلقی ہوئے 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 حجت تو بھی مر جا تو بھی میری ایک مخلوق ہے یہ دنیا کی حقیقت